کرتے ہیں جس سے مسلم صلی اللہ محفوظ ہوگا, یہ کہتے ہیں بہت حفاظت میں ہوگا, پھر آج اچانک کیسے یہ ہوا کہ بوٹ کی؟ نہیں, آپ سے یہ کس نے کہا کہ ہم نے کہا کہ ہم نے, دیکھیے آپ ہمارے منہ میں زبان مت ڈالیے, ہم نے کہا ہے, ہم نے ابھی دیکھیے ہمارا جو سنیے ہمارا جو اسٹیٹمنٹ, نہیں کوئی تالی والی مت بجائیے, ہمارا جو اسٹیٹمنٹ پہلے بھی تھا آج بھی ہے کہ ہم کورٹ کی ریسپیکٹ کرتے ہیں, ہم کورٹ کی ریسپیکٹ کرتے ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنی شریعت سے دستبردار ہو گئے, ہم شریعت کو نہیں مانتے, ہم نے کورٹ کے آرڈر کے امپلیمنٹیشن سے پہلے ہی ہم نے وہ ریفارم کرنے شروع کر دیے تھے, اور ہم مزید اس کے اوپر انفارم کر رہے ہیں, ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں. ہمارا اسٹیٹمنٹ آپ پڑھیں گے تو یہ پہلا والا بھی اسٹیٹمنٹ جو آپ دیکھیں گے, زبانی کسی نے کچھ کیا ہو ہم نہیں مانتے, آج کا جو یہ اسٹیٹمنٹ ہے اور ہمارا ججمنٹ کے دن پر جو انگلش میں اسٹیٹمنٹ آیا ہے وہ ہمارا آفیشیل اسٹیٹمنٹ ہے, کسی نے زبانی کیا کہا ہے وہ آفیشیل نہیں ہے, یہ آفیشیل وہ ہے جو آج ہم کو دے رہے, ہم آپ کو دے رہے ہیں, اور آفیشیل وہ تھا جو ہم پہلے دے چکے ہیں, اور پہلے کے اسٹیٹمنٹ میں اور آج کے اسٹیٹمنٹ میں کوئی فرق نہیں ہے.